नाज़रीन, ईरान के ऊपर किसी भी वक्त एक सरप्राइज अटैक अमेरिका और उससे पहले इसराइल का हो सकता है और ईरान का भी सरप्राइज अटैक जब वो इसराइल पर हो सकता है, जिसके चांसेस कम हैं कि ईरान पहल करेगा, लेकिन बहरहाल किसी भी सूरत हाल को रूल आउट नहीं किया जा सकता। इस वक्त इसराइल का एयर डिफेंस जब वो हाई अलर्ट के ऊपर है। इसराइल में इस हवाले से मीटिंग्स हो रही हैं कि ईरान जो है वो अटैक इसराइल के ऊपर कर सकता है, क्योंकि इसराइल ने बरह रास्त मुदाखलत तो कर दी है ईरान में। इसराइल ने एक जंग तो ईरान के अंदर छेड़ दी है, तो इसका जवाब ईरान जो वो किसी भी तरीके से दे सकता है। वो एक सरप्राइज अटैक भी इसराइल पर लॉन्च कर सकता है एंड ज़ाहिर है ज़्यादा खतरा यह है कि इसराइल और अमेरिका किसी भी वक्त ईरान पर अटैक जो वो लॉन्च कर सकते हैं। तो बड़ी जंगें अचानक शुरू हो गई हैं। यमन के अंदर सूरत हाल बड़ी खौफनाक है, ईरान के अंदर ये जंग जारी है, सूडान में खौफनाक सूरत हाल है और उधर जो है वो लेबनान, शाम और सोमालिया, ये सब जो है वो बड़ी जंगों के दहाने पर खड़े हुए हैं। यानी बहुत सारी जंगें शुरू हो चुकी हैं और बहुत सारी किसी भी वक्त शुरू हो सकती हैं, जिसमें इराक भी शामिल है। तो ईरान इस वक्त जो है वो अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है और इस सर्वाइवल के लिए ईरान जो है वो किसी भी हद तक जाएगा। इस वक्त आज एक बहुत ही गैर मामूली और खबर सामने आ रही है कि ईरान डजन्स ऑफ कंट्रीज के साथ पहली बार इस तरह की निगोशिएशंस कर रहा है कि वो उनको अपना मिलिट्री हार्डवेयर सेल करने के लिए तैयार है। अपने पावरफुल मिसाइल्स, ड्रोन्स, इससे हटकर जो मिलिट्री हार्डवेयर है वो देने के लिए तैयार है, ताकि ईरान को इकोनॉमिक बेनिफिट जब हासिल हो, जिससे उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन जब बेहतर हो और फिर इन मुल्कों के साथ एक खास दर्जे का एक जो स्ट्रेटेजिक अलायंस है वो भी तश्कील पा जाए। तो इसमें बहुत ज्यादा नाम आ रहे हैं, 30 से ज्यादा मुल्कों के नाम आ रहे हैं जिनसे ईरान जब इस वक्त राब्ते में है। बड़ी गैर मामूली बात है। ईरानियन ऑफिशियल ये कह रहे हैं ट्रंप की धमकियों के बाद कि अमेरिकन बेसेस हमारे निशाने पर हैं। अब वो खुलकर ये बात कर रहे हैं अमेरिकन बेसेस निशाने पर होंगी अगर अमेरिका अटैक करता है। यमन में सूरत हाल यह है कि खुली जंग इस वक्त देखी जा रही है एसटीसी और सऊदी बैक्ड फोर्सेस के दरमियान, और एक खुली जंग सऊदी अरेबिया और यूएई के दरमियान। खुली एक सर जंग जो देखी जा रही है। सऊदी अरेबिया की जानिब से एयर स्ट्राइक्स में इजाफा हुआ है, एक्सपैंड किया है उन्होंने एयर स्ट्राइक्स को, और एयरपोर्ट्स के ऊपर सऊदी अरेबिया की जानिब से बमबारी की जा रही है। और इसके साथ ही एसटीसी ये कह रहा है कि सऊदी अरेबिया ने यमन का मुहासरा जो वो कर लिया है। अब यहां पर सूरत हाल यह है कि जो एसटीसी है वो सऊदी अरेबिया के ऊपर संगीन इल्जाम लगा रहा है, और जो इधर प्रेसिडेंशियल काउंसिल है, ट्राइबल अलायंस है, वो यूएई के ऊपर संगीन इल्जाम लगा रहा है। मतलब ये खुली जंग है जो वहां पर शुरू हो चुकी है। और इसके साथ सोमाली लैंड से जो खबर है वो भी बड़ी डेंजरस खबर है। सोमाली लैंड में एक अहम तरीन शख्सियत पहुंची है कुछ देर पहले, और वो अमेरिका की जो अफ्रीकन कमांड है उसके जो जनरल हैं वो सोमाली लैंड पहुंचे हैं। यानी जिस तरह सेंटकॉम के कमांडर हैं तो अफ्रीकन कमांड है, अफ्रीकन कमांड के जो चीफ हैं वो इस वक्त पहुंचे हैं सोमाली लैंड। और सोमाली लैंड में उन्होंने उन बेसिस का, उन बंदरगाहों का दौरा किया है जो सोमाली लैंड ऑफर कर रहा है अमेरिका को रिकग्निशन के तबादले के अंदर। और खबर ये आ रही है कि सोमाली लैंड के ऑफिशियल जो हैं वो आने वाले चंद दिनों के अंदर वाशिंगटन का दौरा करने जा रहे हैं, जिसके बाद अमेरिका भी रिकग्नाइज करने जा रहा है सोमाली लैंड को। तो ये एक ब्रॉडर गेम है जो सोमाली लैंड के अंदर खेली गई है, जिसमें अचानक एस्केलेशन तो इजरायली रिकग्निशन के साथ हुई है, लेकिन मामला यहां पर रुक नहीं रहा है, बल्कि ये एक ब्रॉडर गेम का हिस्सा है और यहां पर ताइवान भी इन्वॉल्व है। और इसका मतलब ये हुआ कि ये सारी अरेंजमेंट जो है वो चाइना के खिलाफ भी हुई। यानी ब्रॉडर वॉर के अंदर ये सारी अरेंजमेंट जो है वो चाइना के खिलाफ हो रही है, क्योंकि ताइवान भी यहां पर पूरी तरह से इन्वॉल्व है। तो ये बड़ी संगीन बात है। खबर यह है कि यूएई ने सीक्रेटली जब रिकग्नाइज किया हुआ है, और यूएई ने रिफ्यूज किया है इजराइल की रिकग्निशन को कंडेम करने से। 57 ओआईसी कंट्रीज ने कंडेम किया है, यूएई ने कंडेम करने से जब वो इनकार किया है। तो सूडान के अंदर इस वक्त सूरत हाल यह है कि रशिया से, टर्की से, मिस्र से जो असलहा बरदार कार्गो प्लेन्स हैं वो उतर रहे हैं, क्योंकि देखें अब तीर कमान से निकल चुका है। अब हालात इतने ज्यादा खराब हैं कि किसी पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता है, और सारी गेम जब वो ताकत की गेम है, इसमें कोई रूल नहीं है, सिर्फ एक ही रूल है कि कोई रूल नहीं है। तो अब मिसाल के तौर पे जो मिसाल को सूडान है, अगर सूडान इजरायली फोर्सेस के हाथ में जाता है तो जो उसके सपोर्टर हैं यानी सऊदी अरेबिया, यानी कि टर्की, यानी कि मिस्र, उनके गिर्द घेरा तंग होगा। यानी आपके जो इत्तेहादी फोर्सेस हैं अगर वो फॉल करती हैं तो उस मेन जो सपोर्टर कंट्री है उसके गिर्द घेरा तंग होगा। तो इसलिए अब कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि उसका इत्तेहादी मुल्क जहां पर वो इन्वॉल्व है
وہ فال کرے. جیسے ایران اگر فال کرتا ہے تو چائنا کے گرد جو کنٹینمنٹ ہے, چائنا خلاف جو کنٹینمنٹ اس وقت شروع ہو چکی ہے, وہ کنٹینمنٹ میں امریکہ زیادہ کامیاب ہوگا اگر ایران جو ہے وہ فال کرتا ہے. اس لیے اب کوئی ملک جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا, سعودی عربیہ افورڈ نہیں کر سکتا سوڈان میں ہارنا, ٹرکی افورڈ نہیں کر سکتا صومالیہ میں ہارنا, ٹھیک ہے نا, صومالیہ کے اندر ٹرکی کی بیس ہے. تو اچھا یہ بھی پاسبلٹی ڈسکس ہو رہی ہے ٹرکی میں کہ اگر سعودی عربیہ نے اپنی نیوی ڈپلائی کر دیا یمن اور بحیرہ عرب کے اندر, تو ترکی بھی تو صومالیہ میں اپنی نیوی جو ڈپلائی کر سکتا ہے. یہ پاسبلٹی وہاں پر ڈسکس ہو رہی ہے. انجلینا جولی اس وقت رفح پہنچی ہیں اور یہ مطلب ایک اچھا جیسر جب ان کی جانب سے دیا گیا ہے. کوئی بڑا او آئی سی کا حکمران جو ہے وہ رفح نہیں گیا ہے, اور ایسا بھی نہیں ہوا کہ 4-5 بڑے حکمران جو ہیں وہ رفح پہنچے ہوں, یا او آئی سی دنیا کے کوئی 15 فورن منسٹر جب وہاں پر پہنچے ہوں. حالانکہ اسپین, ناروے, ان ملکوں کے پرائم منسٹر وہاں پر گئے ہیں. تو اس سطح کی اظہار یکجہتی جو ہے وہ بھی نہیں کی گئی ہے, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج پورا ریجن جو ہے وہ وائلنس کی لپیٹ کے اندر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اردگان نے کہا ہے کہ فرعون نتنیاہو نے جو کچھ کیا ہے غزہ میں یہ ان پنشڈ نہیں جائے گا, اس کی سزا جو ہے وہ دی جائے گی. اور انہوں نے نتنیاہو کو جب وہ فرعون کہا ہے, تو نتنیاہو جو ہے وہ امریکہ کو ایک اور جنگ کے اندر ڈریگ کر رہا ہے, ایک ایسے وقت میں جب امریکہ میں سینٹیمنٹ اگینسٹ دا وار عروج پر ہے. جو ٹرمپ نے دھمکی لگائی ہے ایران کو, اس کے بعد امریکہ میں بڑی شدید تنقید جو ٹرمپ پر شروع ہو گئی ہے. بہت سارے کانگریس مین اور ٹکر کارلسن, یہ سارے لوگ جو ہے وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. اور ایک ایسے موقع کے اوپر نتنیاہو امریکہ کو مڈل ایسٹ کی جنگ میں ڈریگ کر رہا ہے جب بالکل وہ نہیں چاہتے کہ امریکہ کسی اور جنگ کے اندر جائے. اور خود ٹرمپ جو ہے وہ نتنیاہو کے خلاف وہ کلپ شیئر کر چکا ہے جس میں وہ باقاعدہ گالیاں دے رہا ہے, یعنی کلپ کے اندر نتنیاہو کو گالیاں دی جا رہی ہیں, وہ ٹرمپ نے شیئر کیا ہوا ہے. اور ٹرمپ کی ساری کیمپین یہ تھی کہ جنگوں نے امریکہ کا بیڑا غرق کیا ہے, خاص کر مڈل ایسٹ کی جنگوں میں, وہاں پر تو ہمارا کوئی کام بنتا ہی نہیں ہے. اس کے باوجود ٹرمپ جو ہے وہ یہاں پر جنگوں میں انوالو ہو رہا ہے. تو اس ایڈونچر کے جو ریزلٹس ہیں وہ بالکل الٹے آئیں گے. اس وقت ایک سرپرائز اٹیک ایران پر ہو سکتا ہے, اور وائس ورسا ایک سرپرائز اٹیک جو ہے وہ ایران ان کے اوپر کر سکتا ہے, جس کے چانسز 5% ہیں. مطلب نہیں, بالکل ایسا لگتا نہیں کہ ایران جب وہ حملے میں پہل کرے گا, لیکن چونکہ صورتحال ایسی ہے کہ کسی بھی چیز کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. خود اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیل میں کنسرن ہے کہ ایران کے اندر ہونے والی صورتحال ول پش تہران ٹو لانچ اٹیک آن اسرائیل. جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو اس ملک کی لیڈرشپ جب وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتی ہے. یہ اسرائیل اور امریکہ یہی تو ڈسکس کر رہے ہیں کہ اگر اس وقت ہم اٹیک کریں گے تو ایرانین جو ہے وہ زیادہ متحد نہ ہو جائیں. تو یہ وہ ڈسکس کر رہے ہیں. تو ایران بھی اٹیک جو وہ کر سکتا ہے, کیونکہ ایران میں مداخلت تو ہو چکی ہے. ایرانین ہیڈ آف دا پارلیمنٹ یہ کہہ رہے ہیں ٹرمپ مسٹ نو دیٹ کہ یو ایس بیسز ان دا ریجن ول بی لیجیٹیمیٹ ٹارگیٹ فار اس ان ریسپانس ٹو اینی پوٹینشیل ایڈونچر. تمام بیسز ہمارے نشانے کے اوپر ہوں گی, اور اس میں اب دیکھیں نا کہ یہ معاملہ بہت کمپلیکس ہو جائے گا. امریکہ کی بیسز پھر وہ کہاں پر ہیں, عرب ملکوں کے اندر ہیں. تو یہ وہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جس کے بعد کیا ہوگا کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا. یعنی تباہی ہی تباہی, یعنی کہ ایک اس کو آپ گلوبل وار بھی کہہ سکتے ہیں. مڈل ایسٹ کی تاریخ کی یہ سب سے بھیانک ترین جنگ, جس کے بعد کچھ بچے گا ہی نہیں, جس کے بعد بس یہاں پر ہر طرف ملبے کے ڈھیر ہی آپ کو نظر آئیں گے. اور اس میں اتنی زیادہ نقصان ہو سکتا ہے, ہر طرح کا نقصان, کہ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. مطلب امریکہ ایران کی جنگ چھڑ گئی ہے, اس کے اندر ایران عرب سامنے آ گئے ہیں. عراق اس کی لپیٹ میں ہے, شام اس کی لپیٹ میں ہے, لیبنن اس کی لپیٹ میں ہے, یمن اس کی لپیٹ کے اندر ہے, سوڈان, صومالیہ, ٹھیک ہے نا, یہ سب اس کی لپیٹ. تو یہ تو سب کے سب ممالک یہ سارے اس کی لپیٹ کے اندر ہے. تو اس تباہی کو آپ کیسے بیان کریں گے؟ تو یہی وہ چیز ہے جس کو ان 2 سالوں کے اندر روکنے کی کوشش کی جا رہی تھی, لیکن اس کے لیے اپروچ غلط تھی کہ آپ فلسطین میں ہونے والا وائلنس نہیں رکوا رہے ہیں, تو آپ اسرائیل کے لیے مزید دروازے کھول رہے ہیں کہ وہ مزید اپنا اگریشن جب وہ کرے. اچھا, فائنینشیل ٹائم نے کچھ دیر پہلے ایک بڑی اہم ترین خبر دی ہے, اور پہلی بار ایسا ہو رہا ہے. ایران 35 ملکوں کے ساتھ اس وقت رابطے میں ہے کہ وہ پہلی بار تیار ہے ایران اپنا ملٹری ہارڈ ویئر دینے کے لیے تاکہ اکنامک بینیفٹ جو وہ لے سکے. فائنینشیل ٹائم, ایران آفرز ٹو سیل ایڈوانس ویپن سسٹم فار کرپٹو. ڈیجیٹل اس کرنسی کے اندر جب ان کو پیمنٹ دی جائے تاکہ ویسٹرن سینکشنز کو بائی پاس کیا جا سکے اور ان کی جو اکانومی ہے وہ بہتر کی جا سکے. فار دا ویری فرسٹ ٹائم ایران کبھی اس طرح کے ایڈوانس ویپنز اس نے نہیں بیچے ہیں, ایران پہلی بار بیچنے کے لیے تیار ہے.
ईरान ऑफर कर रहा है एडवांस वेपन्स देने के लिए, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, जिसमें ड्रोन्स हैं, जिसमें जंगी बेड़े हैं, दूसरे मुल्कों को, और क्रिप्टो करेंसी बदले में उनको दी जाएगी, डिजिटल एसेट्स वो लेंगे, यानी ताकि जो वेस्टर्न फाइनेंशियल कंट्रोल है उसको बायपास किया जा सके। निगोशिएशन चल रही है इन मिलिट्री कॉन्ट्रैक्ट्स के हवाले से, ताकि पेमेंट जो है वो डिजिटल करेंसीज के अंदर की जा सके। और इसमें बार्टर सिस्टम भी है। बार्टर सिस्टम आप समझते हैं ना, इस वक्त ईरान और चाइना में बहुत सारा जो लेन देन हो रहा है वो बार्टर सिस्टम के थ्रू हो रहा है। ईरान जो है वो ऑयल दे रहा है, चाइना बदले में पैसे नहीं दे रहा है, बल्कि वो बदले में वेपन दे रहा है और ईरान के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रहा है। तो बहुत सारी गवर्नमेंट्स के साथ ईरान ये भी गुफ्तगू कर रहा है, निगोशिएशन कर रहा है कि बार्टर सिस्टम के तहत, यानी ये उनको वेपन्स देंगे और वो बदले में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे या कुछ और करेंगे, व्हाटएवर, बार्टर सिस्टम भी, ताकि वेस्टर्न सैंक्शंस को बायपास किया जा सके। फाइनेंशियल टाइम ने कहा है, दिस इज वन ऑफ द फर्स्ट नाउन इंस्टेंसेस इन विच अ नेशन स्टेट हैज पब्लिकली इंडिकेटेड इट्स विलिंगनेस टू एक्सेप्ट क्रिप्टो करेंसी। ये इस नौयत की पहली मिसाल। रिलेशनशिप विद 35 कंट्रीज, 35 मुल्कों के साथ राब्ता है, इस पर निगोशिएशंस हो रहे हैं। इसमें इमाद बैलिस्टिक मिसाइल शामिल हैं, इसमें शहीर ड्रोन शामिल हैं, इसमें शाहिद सुलेमानी क्लास वॉरशिप शामिल हैं, इसमें शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम्स भी शामिल हैं। ये मतलब सबसे एडवांस ईरान का मिलिट्री हार्डवेयर है। ईरान वो भी देने के लिए इस वक्त तैयार है, ताकि उनके साथ स्ट्रेटेजिक ताउन भी होगा, एक स्ट्रेटेजिक कॉपरेशन भी होगा। और इसमें फिर शरात भी हैं कि इनको सिर्फ खास टाइम पर ही इस्तेमाल किया जा सकता है। ये नहीं कि ईरान ने दे दिया और वो चला दें। खास टाइम में जब जंग छिड़ जाए, कोई मुल्क इनके ऊपर अटैक कर दे, तो ये उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। सोमाली लैंड की आप जरा ग्रेट गेम देखिए। आगाज इजराइल की रिकग्निशन से हुआ, लेकिन ये सोलो इवेंट नहीं था, इसके साथ बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई हैं जो अब अनफोल्ड होती सामने आ रही हैं। उस वक्त आप देखिए ट्रम्प ने क्या तासुर दिया, कौन सा सोमाली लैंड, हम तो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, हालांकि ये सारा कनेक्टेड था, सारा जो है वो कोऑर्डिनेटेड था। सोमाली लैंड में पहुंचे हैं यूएस अफ्रीकन कमांड के जो जनरल हैं, वो वहां पर पहुंचे हैं, उनका इन्होंने बहुत ज्यादा इस्तकबाल किया है। हाई लेवल टॉक्स हो रही हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका और रेड सी की सिक्योरिटी के हवाले से। हॉर्न ऑफ अफ्रीका और रेड सी सिक्योरिटी के हवाले से हाई लेवल टॉक्स वहां पर हो रही हैं, मुलाकातें हुई। उसके बाद कमांडर जो हैं वो बरबरा पहुंचे। ये जो सारी लड़ाई यहां पर है वो बरबरा की है। सोमाली लैंड की जो अहम तरीन पोर्ट है बरबरा, यहां पर इस वक्त कंट्रोल जो है वो यूई का है, और यूई जो है वो इसी पोर्ट के जरिए बहुत कुछ कंट्रोल कर रहा है, और सूडान भी जो सप्लाई है वो सारी जा रही। तो इजराइल जो है वो भी बरबरा के अंदर इंटरेस्टेड है। तो बरबरा का उसने जाकर दौरा किया, पोर्ट एंड एयरबेस, बंदरगाहों का और एयरबेस का जाकर दौरा किया। सोमाली लैंड ने ये कहा है, कुछ अर्सा पहले वो ये ऑफर कर चुका है कि हम आपको यहां पर बेस देंगे और आप बदले में हमें रिकॉग्नाइज करें। ठीक है, तो कमांडर जो है वो आकर उन तमाम बेसिस का और बंदरगाहों का दौरा कर रहे हैं कि हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। अब जरा अगली खबर देखिए। फाइनलाइज हो रहा है सिक्योरिटी पार्टनरशिप एग्रीमेंट अमेरिका और सोमाली लैंड के दरमियान, और सोमाली लैंड की जो लीडरशिप है वो अमेरिका जा रही है अगले 5, 7, 10, 12 दिनों के अंदर, किसी भी वक्त। सिक्योरिटी पार्टनरशिप एग्रीमेंट सोमाली लैंड एंड अमेरिका का होने जा रहा है, और ये वो अफ्रीका है जिसको सेंचुरी से वेस्ट जो है वो उसने लूटा भी है। उसने यहां पर जो कुछ किया है वो एक अलमनाक दर्दनाक दास्तान है जिसको बयान भी नहीं किया जा सकता। तो एक बार फिर वो यहां पर आ रहे हैं। हालांकि चाइना अगर यहां पर आया है तो उसकी बेस एक ही है, वो जबूती के अंदर है, बाकी पूरे अफ्रीका में उसकी कोई बेस नहीं है। हाँ, अलबत्ता उसकी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स हैं, 50 बिलियन डॉलर से ज्यादा तो अभी रिसेंटली चाइना के सदर ने अनाउंस किया था। 21 बिलियन डॉलर्स की उनकी इन्वेस्टमेंट नाइजीरिया के अंदर है, जिस पर अमेरिका ने। तो ये ब्रॉडर वे में जो चाइना और रशिया का इन्फ्लुएंस बड़ा है अफ्रीका में थ्रू इन्वेस्टमेंट, उनको ये थ्रू वॉर जो है वो रिवर्स करना चाहते हैं, थ्रू डिस्टेबलाइजेशन, थ्रू सिविल वॉर्स। तो वाइडली सीन एज पॉइंटिंग टुवर्ड यूएस रिकॉग्निशन इन कमिंग वीक्स, अमेरिका रिकॉग्नाइज करने जा रहा है। अच्छा, अब पहले यूई का भी सुन लें और उसके बाद फिर ताइवान यहां पर किस तरह से इन्वॉल्व है ये आपके सामने शेयर करते हैं। चाइना के लिए ये, चाइना की ये हिस्टोरिक मिस्टेक होगी अगर वो इन हालात में ईरान के साथ खड़ा ना हुआ। ओआईसी की जो स्टेटमेंट जारी हुई है उसमें यूई ने एब्सटेन किया है। यूई ने इजराइल को कंडेम करने से इनकार किया है, जो उसने रिकॉग्नाइज किया सोमाली लैंड को, पूरे ओआईसी ने कंडेम किया है
یو ای نے اس اسٹیٹمنٹ کا حصہ بننے سے انکار کیا. United Arab Emirates did not vote in favor of Arab League statement and OIC condemning Israel's recognition of Somaliland secession. تو واشنگٹن پوسٹ نے بتایا ہے کہ اس اسٹیٹمنٹ کے اندر جب وہ یو ای نے ابسٹین کیا. یو ای کے وارم ٹائز جب اس وقت سومالی لینڈ کے ساتھ بڑھ رہے ہیں, ڈیپ اکنامک اور ملٹری ٹائز سومالی لینڈ کے ساتھ بڑھ رہے ہیں اور یو ای کی پریزنس بھی وہاں پر ہے. اگلی خبر سن لیں. یو ای اس وقت لابینگ کر رہا ہے ایتھوپیا کو اور کینیا کو کہ وہ بھی سومالی لینڈ کو ریکگنائز کر لیں. اور یہ خبریں ہیں کہ اسرائیل نے جو ریکگنیشن کیا وہ یو ای کی ساری اس مشاورت اور اس کے ساتھ ہوئی ہے. تو یو ای, ایتھوپیا اور کینیا, تو یہ دیکھیں یہ افریقن, پورے افریقہ کے مفاد کے خلاف ہے یہ اقدام, یہ او آئی سی کے اقدام کے خلاف ہے, یہ عرب ورلڈ کے اقدام کے خلاف ہے. یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ یو ای کی یہ پالیسی. اب اگر یو ای اس حد تک انوالو ہے جو کہ اب رپورٹس آ رہی ہیں کہ ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پس پردہ چیزیں تھیں اب وہ پس پردہ نہیں ہے, بلکہ سعودی عربیہ یو ای, ترکی یو ای, ایران یو ای, ان کی ایک کھلی جنگ چھڑ گئی ہے. مصر یو ای, ان کی کھلی جنگ چھڑ گئی ہے جس میں سعودی عربیہ, ٹرکی, ایران, مصر یہ ایک طرح کا ریجن چاہتے ہیں. یو ای, اسرائیل, امریکہ اور اس کے اتحادی یہ اور طرح کا ریجن چاہتے ہیں. تو کون کامیاب ہوگا یہ بہرحال دیکھنا ہے, لیکن یہ کھلی جنگ کا آغاز ہے. مطلب چیزیں اسٹیبلش ہو گئی نا کہ یو ای نے کنڈیم نہیں کیا اسرائیل کو, بلکہ وہ تو باقاعدہ مزید ملکوں کو بھی لابینگ کر رہا ہے کہ وہ بھی ریکگنائز کریں. اب ایتھوپیا اگر کینیا کرتے ہیں تو یہ تو صورتحال اور بھی کمپلیکس ہو جائے گی, یہ تو صورتحال اور زیادہ خوفناک ہو جائے گی. تو امریکہ یہاں پر بیس لینے آ رہا ہے. اچھا اب تائیوان کی سن لیں. اسی سال جو ہے وہ کچھ 1-2 مہینے قبل ہم نے ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کی تھی, اور اس وقت وہ اتنا زیادہ اس کو ڈسکس نہیں کیا گیا تھا, لیکن ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ خبر امپورٹنٹ ہے. تائیوان کا ہائی لیول ڈیلیگیشن جو ہے وہ شمالی لینڈ کا دورہ کر چکا ہے, اور شمالی لینڈ اور تائیوان کے درمیان جو ہے وہ بہت سارے ایگریمنٹس اس میں ہوئے, اور یہ تائیوان کا پہلا افریقہ کے اندر اس طرح کی پریزنس تھی, اور پہلی اس نوعیت کی کسی اور ملک کے ساتھ اس لیول کے پارٹنرشپ جو ہے, اس لیول کے ایگریمنٹس پہلا کسی ملک جس کے ساتھ انہوں نے کیا شمالی لینڈ, جو کہ ملک بھی نہیں ہے, جس کو کوئی تسلیم بھی نہیں کرتا. اور اسرائیل جو ہے وہ ٹی ڈوم بنا رہا ہے تائیوان کے لیے چائنا کے خلاف, تائیوان ڈوم. اس وقت اسرائیل 3 ملکوں کے لیے ایئر ڈیفنس بنا رہا ہے آئرن ڈوم کی طرح, جرمنی کے لیے, یونان کے لیے اور تائیوان کے لیے. تو تائیوان کو وہ ٹی ڈوم دے رہا ہے. تائیوان سومالی لینڈ میں ہے, سومالی لینڈ میں اسرائیل ہے, امریکہ ہے, اور یہ سارے ساتھ جبوتی میں چائنا بیٹھا ہوا ہے. تو یہ براڈر وے میں چائنا کے خلاف جنگ ہے. تو یہ ہسٹوریکل مسٹیک ہوگی چائنا کی اگر وہ ان حالات میں جو اسرائیل کی یا یہ ساری جنگیں ہیں اس میں اگر وہ خاموش رہا. چائنا یہ چاہ رہا تھا کہ اس کو زیادہ سے زیادہ ٹائم ملے, وہ انٹروین نہ کرے, لیکن اب وقت آ گیا, اس کو پرووک اتنا کیا گیا. اور امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے ناظرین, ایران اور ٹرکی یہ دونوں بڑی پاورز بن رہے ہیں. ٹرکی ترقی کر رہا ہے, ایران ترقی کر رہا ہے ملٹری میں, اور وہ کہہ رہے ہیں ہم نیوکلر پلانٹس لگائیں گے, تجارتی روٹس بن رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ سارا اسپیس کے اندر. تو اسرائیل کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ ان دونوں ملکوں کو جنگوں میں ڈریگ کیا جائے تاکہ ان کی ترقی کا سفر رک جائے. دیکھیں ایران جنگ میں فاتح ہوگا یا شکست کھائے گا یہ تو 20 سال بعد پتہ چلے گا نا, یا 2 سال بعد یا 5 سال بعد, جب بھی, جیسے افغانستان کی جنگ 20 سال چلی. افغانستان میں امریکہ کو نکلنا پڑا, کہتے ہیں یہ شکست ہوئی, لیکن افغانستان تباہ تو ہو گیا نا, ٹھیک ہے. تو ایران بھی تباہ تو ہو جائے گا نا, وہ ریکنسٹرکشن کرنے میں کتنا ٹائم لگ جائے گا. تو یہ اسرائیل کی ایک اسٹریٹجی ہے کہ ان کی ترقی کے سفر کو روکا جائے. اگر اسی سپیڈ کے ساتھ ٹرکی اور ایران چلتے رہے تو یہ بہت بڑی ملٹری پاور بن جائیں گے, اور اکنامکلی بھی وہ بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں, اور ٹیکنالوجی کے اندر بہت آگے چلے جائیں گے. تو ان کو جنگوں میں, ٹرکی اور ایران دونوں کو جنگوں میں ڈریگ کرنا, ان کو سعودی عربیہ سے اتنا خطرہ نہیں ہے, ان کو مصر سے اتنا بڑا خطرہ نہیں ہے, ان کو قطر سے کوئی خطرہ نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ کوئی نہ بڑی ملٹری پاور ہے نہ کوئی ٹیکنالوجیکل پاور ہے, ٹھیک ہے. اصل ان کو خطرہ ایران سے ہے اور اس کے بعد ٹرکی سے. اور یہ سارے اقدامات جو ہو رہے ہیں یہ پرائمریلی اگینسٹ ایران ہو رہے ہیں اور اس کے بعد ٹرکی کے خلاف ہو رہے ہیں. دونوں کو وہ جنگوں میں ڈریگ کرنا چاہتے ہیں اور ان کے ترقی کے سفر کو روکنا چاہتے ہیں. سوڈان میں اس وقت رشیا, ٹرکی اور مصر ان کے جو اسلحہ بردار پلینز ہیں وہ یہاں پر اتر رہے ہیں. یمن میں صورتحال یہ ہے کہ خوفناک صورتحال ہے,
اور ہر گھنٹہ صورتحال زیادہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اب سعودی عربیہ نے اٹیک کیا ہے سیون ایئرپورٹ کے اوپر، سیون کا میپ دیکھ سکتے ہیں، یہ حیدراموت ہی کے اندر یہ ریجن ہے، اور سعودی ایئر اسٹرائک جو مزید ایکسپینڈ ہونے جا رہی ہیں، اور کچھ کیمپس کو، ملٹری کیمپس کو جو ہے وہ جو ٹرائبل الائنس ہے، سعودی بیکڈ الائنس، اس نے واپس کنٹرول میں بھی لیا ہے، لیکن لڑائی شدید ترین ہو رہی ہے۔ اب دونوں طرف سے سنگین ترین الزام بھی لگائے جا رہے ہیں، یعنی جو ٹرائبل الائنس ہے وہ یو ای پر، اور جو یو ای بیکڈ فورسز ہیں وہ سعودی عربیہ کے اوپر الزام لگا رہی ہیں۔ اب جیسے حیدراموت کا جو ٹرائبل الائنس ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یو ای نے جو انٹرونشن یہاں پر کی ہے یہ نہ صرف سعودی عربیہ بلکہ عمان کی سیکورٹی کو بھی تباہ کر رہی ہے۔ بہت سنگین ہو گیا نا، اتنی شدید لڑائی کے اس حد تک باتیں ہو رہی ہیں کہ یو ای سعودی عربیہ اور عمان دونوں کی سیکورٹی کو ڈسٹرائے کر رہا ہے۔ اس سے دیکھیں یہ باتیں تو ہوتی تھی ایران کے خلاف، سعودی عربیہ، یو ای، یہ سارے ملک الزام لگاتے تھے کہ ایران ان کی سیکورٹی کو تباہ کر رہا ہے، سیکورٹی سے مراد ہر چیز کو تباہ کر رہا ہے۔ تو اب یہ الزام کس پر لگ رہا ہے؟ یو ای کے اوپر۔ تو اس سے سنگین بات ہوتی نہیں ہے۔ کہتے ہیں یو ای انکریج دا فائٹنگ امنگ برادرز۔ دیکھیں کتنی بات، انہوں نے کہا کہ یو ای نے ہم بھائیوں کو لڑوا دیا، یو ای نے ہم بھائیوں کو لڑوا دیا ہے، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اور جو دوسرا گروپ ہے ایس ٹی سی، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ سعودی عربیہ نے ایمبولینسز کے اوپر اٹیک کیا ہے، اور جہاں پر زخمیوں کو ٹرانسفر کیا جا رہا تھا وہاں پر اٹیک ہوا ہے، مطلب سنگین نوعیت کے الزامات۔ تو اب اس میں امیج ظاہر ڈیمیج ہوگا۔ اب وہ دیکھیں نا کہ سعودی عربیہ نے پتہ نہیں انہوں نے کیا یا نہیں کیا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ایمبولینسز اور ان کی ٹیمز کے اوپر جب اٹیک ہوا ہے۔ بہرحال اب یہ بڑے سنگین نوعیت کے واقعات ہیں، اس میں سے کیسے ریجن نکلے گا، سب سے بڑھ کر ایران اس میں سے کس طرح نکلے گا، اور اسرائیل کیا نئی پلاننگز کر کے بیٹھا ہوا ہے، عراق کے حوالے سے ان کی کیا پلاننگ ہے، شام کے حوالے سے کیا پلاننگ ہے، لیبنان پر کیا وہ پلان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، صومالی لینڈ کی گیم کیا ہے، سوڈان میں معاملات کیسے آگے تبدیل ہوں گے، غزہ میں وہ نئی جنگ شروع کرنے جا رہے ہیں، اور ویسٹ میں مسلسل وہاں پر جو وار کرائمز ہو رہے ہیں۔ ایک فیصلہ کن جنگ ہے، اسرائیل، یو ای اس کے ساتھ اب شامل ہو چکا ہے۔ یہ کیسے ان کا ریجن میں جو پلان ہے وہ اور ہے، سعودی عربیہ کو بھی اب کھڑا ہونا ہوگا ایران کے ساتھ، ٹرکی کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور حزب اللہ کے حوالے سے جو اپروچ ہے اس کو بدلنا ہوگا، ریزسٹنس کے حوالے سے جو اپروچ ہے اس کو بدلنا ہوگا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے گھنٹوں میں کیا ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائز آگاہ کریں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔